السلام علیکم. ہمارا حج کا سفر ممبئی سے شروع ہوا. یہ ہمارا پلین تھا. پھر ہم نے جدہ ائرپورٹ پر لینڈ کیا. یہ ہماری ہوٹل کے روم کی یادیں. عمرے کے بعد یہ ہمارا ظہر کے بعد کا طواف ہے. اللہ ہر مسلمان کو اس پاک جگہ زیارت کروائے. آمین. كيف حالك؟ كيف حالك؟ لاين لقي؟ آب زمزم. يه ده كي دست بين وغيره ركّ ديتين يه آب زمزم. بري تايم يه سب سكاتو ديتين. يه لوك كان كتير يه هنا. يه آب زمزم بينه كي ديتين يه. يه بي رهين. آب زمزم. يه كلاسيس لقي ديتين يه. لقد كانت هناك مدينة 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 یہ قرآن پاک کی جالیاں ہیں ان میں قرآن پاک رکھا رہتا ہے یہ قرآن پاک جمع ہوئے ان جالیاں ہیں اسی کی سامنے یہ ادھر یہ آدمیوں کو بیٹھنے کے لیے تھوڑی سی جگہ بنا رہتے ہیں یہاں بیٹھ کے قرآن پاک پڑھیں گے ایسے ہی عورتوں کے لیے بھی جگہ بنائی جاتی ہے یہ سارے قرآن پاک رکھے ہوئے جالیاں الماریاں دیکھئے ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله دیکھیں سارے لوگ آب زمزم پی رہے ہیں یہ جالیاں رکھی ہیں ادھر عورتیں پڑھتی ہیں نماز مستقل صفائی ہوتی رہتی ہے یہ دیکھیے عورتیں صفائی کر رہی ہیں عورتوں میں عورتیں صفائی کرتی ہیں آدمیوں میں آدمی صفائی کرتے رہتے ہیں ذرا سی بھی گندگی یہاں نہیں ہوتی ذرا سی بھی گندگی یہ دیکھئے یہ وارٹر کولر میں پانی رہتا ہے یہ وارٹر کولر نئے آتے ہیں پرانے ہڑی آتے ہیں پرانے وارٹر کولر ہڑی آتے ہیں نئے وارٹر کولر ساتھی جائے ہیں لوگ پانے یہ وارٹر کولر ڈسپوزرز یہ دیکھئے سارے لوگ پیتے ہیں نئے نئے بدلتے رہتے ہیں یہ صفائی ہوتی رہتی ہے یہاں پر یہ جانا والوں کے شہر ہیں یہ صفائی ہو رہی ہے عورتوں میں عورتیں کرتے ہیں جینٹس میں جینٹس کرتے ہیں یہ دیکھئے یہ دیکھئے یہ بیٹھنے کے لیے کرسیاں کرسیاں یہاں جمی رہتی ہیں یہ کرسیاں نکال کے لوگ بیٹھ جاتے ہیں پورے میں جالیاں جمی ہوئی ہیں اسے قرآن پاک رکھنے ہوئے ہیں سنیں یہ کرسیاں اس طرف آدمی
رکھ دیتے ہیں آپ جنگل کے قرآن پاک آمین دین کا بول بالا فرما دین کا بول بالا فرما آمین آمین Bye.
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے کبوتروں کی نسل ہے، یہ حرم ہے، اسے کبوتر بھی چھوڑ کر جانا نہیں چاہتے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر۔ اللہ اس پاک سرزمین پر سب کو بلائے اور بار بار بلائے۔ آمین ثم آمین۔
یہ مسجد قبا ہے جس کی بنیاد رسول پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی. مسجد قباء یہ مسجد قباء کے باہر کا منظر ہے. مسجد خندق, یہ مسجد خندق کا صحن ہے. دیکھئے یہاں سے پہاڑ بھی نظر آ رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. مسجد عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ دیکھئے یہ سامنے جمرات ہے. ہم سنت ابراہیمی ادا کرنے جا رہے ہیں, یعنی شیطان کی کنکریاں مارنے جا رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, کتنا حسین منظر ہے. اللہ کی قدرت دیکھیے, اللہ کی شان دیکھیے. اس وقت پانی آ رہا ہے یہاں. یہ بڑا شیطان ہے, اس کو لوگ کنکریاں مار رہے ہیں بڑے شیطان پر. دیکھیے باہر پانی گر رہا ہے, بہت تیز پانی ہے باہر. پبلک دیکھیے, بہت تیز بارش ہو رہی ہے. دوسرے شیطان کو کنکریاں مار چکے ہیں, بادل گرے ہوئے ہیں, برسات ہو رہی ہے. دوسرے نمبر کا شیطان ہے.
ہے اس بات کا. یہ چھوٹا شیطان ہے بھائی, یہ چھوٹا شیطان. اور میں نے ہمالی بھی گپت سے مار چکے ہیں اس کو. اب جائیں گے دوسرے شیطان کو ککڑیاں مارنے کے لیے. بہت مشکل ہے, دیکھیے چاروں طرف سے لوگ آ رہے ہیں, عمر رہے ہیں لوگ یہاں پر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, عمر رہا ہے پبلک یہاں پر. پانی گلا ہے باہر, بہت تیز پانی گلا, بہت تیز پانی. یا رسول اللہ, آپ اس سے اتنے محبت کرتے ہیں, اگر آپ بولے تو میں سب کو سونے کا بنا دوں. آپ نے منع فرمایا نہیں, اس کو سونے کا نہیں, اس کو جنت کا پہاڑ ہے. 13 کلومیٹر مربع میں یہ سارا جنت کا پہاڑ ہے, اور یہ جبل رومات ہے. اس کی اس طرف جو ہے کفار تھے اور اس طرف مسلمان تھے. جنگ ہوئی, جنگ میں پہلے فتح ہو چکی تھی. جب فتح ہوئی تو فتح ہونے کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑی کے ساتھ 50 تیر انداز کھڑے کیے تھے. یہ پہاڑی دیکھ رہی ہے, یہ چھوٹی ہے, لوگ کھڑے نا یہ والی. آپ نے بولا تھا جب تک میں نہ بولوں یہ پہاڑی نہیں چھوڑنی. انہوں نے پہاڑی چھوڑ دی تھی. جب پہاڑی چھوڑی, خالد بن ولید پیچھے سے ہوتا ہوا پھر حملہ کرا دیا. جب پھر حملہ کرایا تو پھر 70 صحابہ شہید ہو گئے تھے, اور حضرت میر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہو گئے تھے, اور آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک بھی یہیں پہ شہید ہو گئے. بہت کپاڑ, بہت اس سے ہم بہت محبت کرتے ہیں. حضرت حمزہ کا کلیجہ نکال کے چبایا تھا ہندہ نے اسی جگہ. یہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے قبر مبارک ہے. میدان عرفات, جبل رحمت, یہ جبل رحمت ہے یعنی رحمت کا پہاڑ. اس جگہ آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع یعنی آخری حج کا خطبہ دیا تھا. اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد.
فوراً یہ پیکٹ سٹرینج ہو جاتا ہے یہ آب زمزم ہے سارا پانی ہو جاتا ہے فوراً صفائی ہوتی ہے سکھاتے رہتے ہیں اس میں پورا ڈسٹ ڈسٹ بن میں پورا نکال کے سب بھرتے رہتے ہیں شان نظر آتی ہے اللہ کی سبحان الله سبحان الله دکھا دو دکھا دو بیگ دکھا دو یہ حرم کی نئی بلڈنگ ہے کیا خوبصورت تعمیر ہوئی ہے اس کی ماشاءاللہ یہ بلڈنگ کا اندرونی حصہ ہے سبحان الله سبحان الله
صفائی ہو رہی ہے. صفائی دیکھیے آپ پورے حرم کی اتنی زیادہ صفائی ہوتی ہے. گاڑی لے کے آپ صفائی کی قبلہ تین ہے یا حضور پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلے کا رخ بدلا تھا.
الشكر فجدير بنا أن نبذل فرصة العمر في طاعة الله وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. عباد الله، خيركم من طال عمره وحسن عمله، وشركم من طال عمره وساء عمله. وسيسأل كل واحد منكم عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه. فيا حسرة على ضياع أنفس اللحظات، ويا أسفا على التفريط في أعظم الأوقات. وهب الشبيبة تبدي عذر صاحبها، ما عذر أشيب يستهويه الشيطان. معاشر المسلمين، لحظات العمر فرصة للعمل. مسجد النبوي میں نماز کے بعد کا منظر ہے، دیکھئے ماشاءاللہ کیا خوب منظر ہے، سبحان اللہ. کسی طرف کوئی کنارہ نہ ہوگا، غیروں کا کیا اپنوں کا بھی سہارا نہ ہوگا. کر لو محبت رسول پاک سے، کیونکہ آخرت میں ان کے سوا کوئی ہمارا نہ ہوگا. نہ اپنا پتہ نہ اپنی خبر، نہ گھر کا پتہ نہ گھر کی خبر. میں جانے کہاں کھو جاتا ہوں جب یاد مدینہ آتا ہے. چاند تو چمکتا ہے، یہ تیری بھول ہے، تو بھی میرے رسول کے قدموں کی دھول ہے. جب رسول پاک کا نام آتا ہے، رحمتوں کا پیام آتا ہے، لب ہمارے درود پڑھتے ہیں، دل ہمارے سلام کہتے ہیں. خواب تھا کہ حقیقت وہ بڑی حسین گھڑی تھی، میں موجود تھا جہاں وہ مسجد نبوی تھی. فضا میں نور تھا، کونا کونا مقدس تھا، مہک سے پر ہر گوشے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد جڑی تھی. آنکھ لگنے پہ زیارت ہو کبھی روزے کی، اور پھر نیند سے جاگوں تو مدینے میں ہوں. اللہم صلی علی محمد عبدکا ورسولکا وعلی المومنین والمومنات وعلی المسلمین والمسلمات. Oh,
عيناي شوقا ولطيبة ظرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ضرفقا سل يا آدم محمد السلام عليك يا يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله السلام
يبغي يصطل خالقه فأتيه المفضى أشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول السلام عليك يا رسول الله السلام عليك
Mm-hmm.